औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दीन इस्लाम की बुनियादों में से एक बुनियाद और अहम तरीन फ़राइज़ में से एक फ़र्ज़ जो कि ज़ुकात है, जिसका ज़िक्र कुरान पाक की सूरत तौबा की आयत नंबर 60 में तफसील से बयान किया गया है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे और ये बहुत अहम टॉपिक है। तो हम लोगों को पता होना चाहिए कि ज़ुकात अदा करना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, हमें ज़ुकात कितनी अदा करनी चाहिए, किस चीज़ पे कितनी ज़ुकात है, किस माल पे कितनी ज़ुकात है। इंशाल्लाह इन सब के बारे में हम कवर करेंगे, लेकिन ये सारा टॉपिक जो है ये एक ही वीडियो में कवर नहीं हो सकता है। इस पर मुझे काफ़ी वीडियोज़ जो हैं वो बनानी पड़ेंगी। तो आज ये हमारी पहली वीडियो है जिसमें हम ये जानेंगे कि ज़ुकात है क्या और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने किस किस जगह पे इसका हुक्म दिया है। और इंशाल्लाह पूरी वीडियो जो है वो आप एंड तक देखिएगा, उसके बाद इसका नेक्स्ट पार्ट भी देखिएगा, तो फिर हमें पता चल जाएगा कि ज़ुकात क्या है और हमें क्यों देनी चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। सूरत तौबा की आयत नंबर 60 में तफसील से ज़ुकात के 8 मसारफ का बयान किया गया है और बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। नंबर 1 कलमा, नंबर 2 अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराना यानी तौहीद का इकरार करना, नंबर 3 नमाज, नंबर 4 ज़ुकात और नंबर 5 अगर इस्तात हो तो हज अदा करना और रोज़ा रखना। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने 100 मकामात पर अपनी इबादत के साथ अल्लाह की राह में खर्च करना, सदकात, ज़ुकात का जिक्र किया है। सदका जब फ़र्ज़ हो जाता है तो हम उसे ज़ुकात कहते हैं। दीन इस्लाम की बुनियादों में से एक बुनियाद और अहम तरीन फ़राइज़ में से एक फ़र्ज़ है और वो क्या है? ज़ुकात, जिसका जिक्र कुरान पाक की सूरत तौबा की आयत नंबर 60 में तफसील से ज़ुकात के 8 मसारफ का बयान किया गया है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने दर्जनों मकामात पर अपनी राह में खर्च करने के मुतल्लिक आयात नाज़िल फरमाई और मोमिनीन की बुनियादी निशानियों में से इसे एक निशानी करार दिया। सूरत तौबा की आयत नंबर 103 में आता है कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन मोमिनीन के माल में से सदका वसूल कीजिए, ज़ुकात वसूल कीजिए और फिर उनके माल को पाक फरमा दीजिए। यानी ज़ुकात अदा करने से जो बाकी का हमारा माल होता है वो सारा पाक हो जाता है। और इन कामिल मोमिनीन के लिए दुआ भी कीजिए। कामिल मोमिनीन कौन है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम का जिक्र किया जा रहा है। बेशक है महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका इनके लिए दुआ करना इनके दिलों के सुकून का बायस है और अल्लाह ताला सुनने वाला और इल्म वाला है। दूसरा सूरह बकरा आयत नंबर 83 में आता है कि ज़ुकात अदा करो। फिर सूरह बकरा की ही आयत 261 में आता है, मिसाल उन लोगों की जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं अपने माल को, वो एक दाने की मिसल है जिसमें से 7 बालें निकले और हर बाली के अंदर 100 दाने हों, यानी 700 गुना सवाब बढ़ गया उन लोगों के लिए जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। और बात इधर ही ख़त्म नहीं हुई, फिर फरमाया कि अल्लाह जिसके लिए चाहे इससे भी बढ़ा दे, ये अल्लाह की मर्ज़ी है। वो इंसान की नीयत देख के उसका अजर देता है। इंसान की नीयत देखते हुए अल्लाह ताला जिसे चाहे इससे भी ज़्यादा बढ़ा दे और बेशक अल्लाह के ख़जानों में वुसअत है, वो करोड़ों गुना भी बढ़ा दे, उसके ख़जानों में कोई कमी नहीं आएगी। सही बुखारी की हदीस है कि अगर कोई शख्स एक लुकमा भी अल्लाह की राह में खैरात कर दे तो अल्लाह ताला अपना दायां हाथ आगे बढ़ाकर जैसा कि उसकी शान के लायक है उस लुकमे को कबूल करता है, फिर उस लुकमे की परवरिश करता है जैसा कि तुम लोग घोड़े के बच्चे की परवरिश करते हो। और उस लुकमे की परवरिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तरह करता है कि वो ओहद पहाड़ के बराबर हो जाता है और फिर अल्लाह के यहाँ उसका सवाब ओहद पहाड़ के बराबर हो जाता है। बेशक अल्लाह ताला वुसअत वाला है। अल्लाह ताला ने सदका करने का इतना ज़्यादा अजर लिखा कि अल्लाह ताला उसका स्वाब ओहद पहाड़ जितना बढ़ा देता है। और ओहद पहाड़ कोई आम पहाड़ नहीं और छोटा पहाड़ नहीं है। फिर सूरह बकरा की आयत नंबर 276 और 277 बड़ी अहम आयत है कि अल्लाह ताला घटाता है, मिटाता है सूद को और बढ़ाता है अल्लाह की राह में खर्च किए हुए माल को, सदके को। यानी सूद की कमाई में से अगर कोई सदका करेगा भी तो वो मनफी अमल ही गिना जाएगा। और बेशक अल्लाह ताला हर न शुक्रे और गुनहगार शख्स से मोहब्बत नहीं करता। और न शुक्रा वही है कि जिसको अल्लाह ने माल दिया लेकिन वो अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता, और गुनहगार वो जो ज़ुकात अदा नहीं करता।
بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا، اے ابو ذر غفاری، دیکھ رہے ہو سامنے احد پہاڑ، اگر یہ سونے کا بھرا ہوا ہو تو میں کبھی بھی 3 دن سے زیادہ نہیں گزارنے دوں گا کہ سب کا سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں گا۔ یہی وجہ تھی کہ کبھی یہ نوبت نہیں آئی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ ادا کرنا پڑتی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی صاحب نصاب ہوئے ہی نہیں، جو کچھ ہوتا تھا سب کا سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ تو یہ منیمم لیول ہے زکوٰۃ کا، ورنہ میکسیمم لیول جو ہے وہ اچیو کرنا چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ ہوتا تھا وہ اللہ کی راہ میں دے دیتے تھے۔ تو ہم لوگ پہ جتنا فرض ہے کم از کم کوشش کرنی چاہیے وہی اللہ کی راہ میں دیں، اگر اس سے زیادہ نہیں دے سکتے تو جو اللہ نے ہمارے اوپر فرض کیا ہے کم از کم وہ تو کریں نا۔ لیکن ہم لوگ زکوٰۃ ادا کرنے میں بھی ڈنڈی مار جاتے ہیں اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں نہ ہی دینی پڑے۔ تو پورے قرآن پاک میں جہاں جہاں نماز کا ذکر آئے گا وہاں ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا ذکر بھی آئے گا، یعنی یہ اتنا امپورٹنٹ فرض ہے۔ اس کے بعد سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 180 ہے، مت گمان کریں وہ لوگ جو کہ کنجوسی کرتے ہیں اس مال میں جو اللہ نے انہیں دیا ہے اپنے فضل سے۔ یعنی کنجوسی کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے جو مال ان کو دیا ہے وہ اس کو خرچ نہیں کریں گے تو وہ ان کے لیے فائدہ مند ہوگا، بلکہ وہ ان کے لیے شر ثابت ہوگا۔ اس مال کا توق بنا کر ہم ان کے گلے میں ڈال دیں گے، اور اللہ ہی کی ملکیت ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، اور اللہ تعالیٰ خوب واقف ہے تمہارے اعمال سے۔ اس کے بعد سورۃ توبہ آیت نمبر 55 میں یہاں تک آئے گا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ان منافقین کو جو ہم نے مال اور اولاد دی ہے تو آپ ان کے بارے میں کسی وہم میں مبتلا نہ ہوں۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ اس مال اور اولاد کے ذریعے انہیں دنیا کی زندگی میں عذاب دیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کا مال اور اولاد ہم نے دنیا میں ذریعہ بنا دیا ہے ان کے لیے عذاب کا۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو وہی مال ان کے لیے عذاب بن جائے گا، جیسے کہ اغوا برائے تاوان اسی کے کڑی ہے کہ مال عذاب بن جاتا ہے۔ اور دوسرا، بڑے بڑے سیٹھ امیر لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو سونے کے نوالے کھلائے ہوتے ہیں، تو ہم آج کل سوشل میڈیا پہ بھی بہت زیادہ ایسے واقعات دیکھتے ہیں کہ بچے باپ کو قتل کر کے جائیداد پہ قبضہ کر لیتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ ظلم و زیادتی کر رہے ہوتے ہیں کہ جائیداد کے لیے بھائی بھائیوں کو قتل کر دیتے ہیں۔ تو والدین کے لیے یہ بہت بڑی آزمائش ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی مال کے ذریعے ان کو آزما رہا ہوتا ہے، اور وہی مال ان کے لیے عذاب بن جاتا ہے۔ اور بعض لوگوں کے پاس مال تو ہوتا ہے لیکن وہ پیٹ بھر کر کھا بھی نہیں سکتے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس مال ہے اور آپ نے اس کو اس طرح استعمال نہیں کرتے جس طرح اللہ پاک نے کرنے کا حکم دیا ہے، تو وہی مال اللہ تعالیٰ انسان کے لیے عذاب بنا دیتا ہے کہ مال تو اس کے پاس ہوتا ہے لیکن وہ کھا ہی نہیں سکتا۔ اگر وہ کھاتا ہے تو اس کا معدہ خراب ہو جاتا ہے، اس کو معدے کا السر ہو جاتا ہے، اس کے سامنے ہزاروں قسم کی ڈشیں رکھی ہوتی ہیں لیکن وہ بے بس ہوتا ہے کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے میں اسے کھاؤں گا تو میرا معدہ پرابلم کرے گا۔ تو ایسی بے بسی ہوتی ہے، تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ جس سے چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے۔ پھر سورۃ التوبہ آیت نمبر 34 اور 35 میں ہے، اے ایمان والو، بے شک اکثریت علماء کی اور اللہ والے لوگوں کی ایسی ہے کہ وہ ضرور لوگوں کا مال ہڑپ کرتے ہیں باطل طریقے سے، اور وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ مطلب یہ کیسے اللہ والے ہیں جو اللہ کے راستے سے ہی روکتے ہیں؟ کتنی حیران کن بات ہے۔ یعنی وہ بظاہر تو اللہ کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں لیکن اصل میں وہ اپنی پرستش کروا رہے ہوتے ہیں، وہ اللہ کی طرف نہیں لگا رہے ہوتے بلکہ کہتے ہیں کہ ہمارے لڑ لگ جاؤ، ہم آپ کو بھی جنت میں لے جائیں گے، بجائے اللہ کی ذات کے جوڑنے کے اپنی ذات کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ تو وہ لوگ جو خزانہ بناتے ہیں، جوڑ کر رکھتے ہیں سونا اور چاندی۔ سونا اور چاندی مطلب اس وقت کا ذکر ہے کہ اس وقت یہی کرنسی ہوتی تھی، سونے کی کرنسی ہے کوئنز جو دینار ہوتے تھے، اور چاندی کی کرنسی جو کوئنز تھے وہ درہم ہوتے تھے۔ اور اس سونا اور چاندی میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بشارت دے دیجئے دردناک عذاب کی جو یہ مال جوڑتے ہیں۔ اس قیامت کے دن ہم ان کے اس مال سونا اور چاندی جو انہوں نے جمع کیا ہوگا کو تپائیں گے دوزخ کی آگ پر، ہم داغیں گے اس گرم سونے اور چاندی سے ان کے ماتھے اور ان کے پہلو اور کہیں گے کہ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے جمع کر کے رکھا تھا اپنے لیے، تو کیا یہ آج کام آیا؟ بس چکھو اس خزانے کا مزہ جو تم دنیا میں جمع کر کے رکھا کرتے تھے، لیکن یاد رہے کہ یہ سب اس مال کے بارے میں کہا جا رہا ہے جس کی زکوٰۃ ادا نہ کی جائے۔ جب زکوٰۃ ادا کی جائے گی تو باقی مال بھی پاک ہو جائے گا، پھر جوڑنا جائز ہوگا۔
جس مال کی ہم زکوٰۃ نہیں دیتے اور جمع کر کر کے رکھی جاتے ہیں، وہ مال جو ہے وہ ہمارے لیے عذاب بنا دیا جائے گا، اس کو گرم کر کے پیشانی پہ لگایا جائے گا، پہلوؤں پہ لگایا جائے گا اور پیٹھ پہ لگایا جائے گا، اور پھر انسان کو کہا جائے گا کہ یہ لو مزہ لو اب اس عذاب کا، اس مال کا جو تم دنیا میں جمع کر کے رکھتے تھے اور اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے۔ زکوٰۃ کا ٹاپک جو ہے یہ بہت اہم ٹاپک ہے، اس کے بارے میں جاننا چاہیے، پڑھنا چاہیے اور معلومات رکھنی چاہیے کہ ہمارے پاس کتنا مال ہے جس پہ اللہ تعالیٰ نے کتنی زکوٰۃ فرض کی ہے۔ انشاءاللہ اس سے اگلی ویڈیو یہیں سے سٹارٹ ہوگی، کیونکہ اگر ایک ہی ویڈیو میں اس کو کور کرنے لگوں تو یہ گھنٹوں کے حساب سے ویڈیو بنے گی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی لازمی آن کیا کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن کی صورت میں آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔